بچپن پچپن اور پچانوے ہر عمر کے لیے یکساں مفید مفاد عامہ کا علم بردار ضرور سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل اب ان موم بتیوں سے ہمارے مہمان پھلجڑی جلائیں گے پہلے جلتی ہوئی پھلجڑیاں مہمان کے ہاتھ میں ہوگی پھر جیسے ہی ڈرم کی آواز آپ کو سنائی دے گی تو ایک ساتھ تمام انار دانے اور جو رنگوں کا وہ رکھا ہوا ہے وہ سب کے سب ایک ساتھ جلانا رہے گا اور ساتھ ہی آپ لوگ یہاں دیکھ رہے ہیں یہ گبارے اس پہ لکھا ہوا ہے تعلیمی نمائش اور میلہ سردار پرائمری اسکول 2022-23 یہ جو ہے ڈاکٹر صاحب کے ہاتھوں جو ہے یہ جو ہے اوپر اڑایا جائے گا آپ لوگ دیکھ رہے ہیں بچے نہایت صبر کا مظاہرہ کریں گے آپ اپنی جگہ پر نہایت سکون سے بیٹھے رہیں گے ہمارے مہمانان جو ہیں افتتاح کر رہے ہیں اسٹال کے لیے اب ہمارے مہمان جو ہیں تیسری اسٹال کی جانب بڑھ رہے ہیں اسٹال ممبران سب کی ضیافت کر رہے ہیں اپنے اسٹال کے آئٹم کے ساتھ Thank you.
David sir. Kudos. ये पांचों में अरे वाह वेरी गुड वेरी गुड चलो ये बेटा ये Yeah.
रहा है नहीं लो कहां है डॉक्टर साहब आओ दोपहर हो गई है डॉक्टर अजीब से मिला बोल रहे थे दोपहर का वक्त हो गया सत्यम यार मलग देखते जाना जा भी पड़ा यार ऑफिस में रखना शादी से तो वही है
بچپن پچپن اور پچانوے ہر عمر کے لیے یکساں مفید مفاد عامہ کا علم بردار ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیں. ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل، ربانی دا اسکالر یوٹیوب چینل علمی، ادبی، دینی، ملی، سماجی، ثقافتی، تہذیبی، فلاحی، طبی، فنی، معاشی، تجارتی، معاشرتی، انتظامی، انقلابی، تحریکی، تحقیقی، تکنیکی، تفتیشی، تعمیری، تعلیمی و معلوماتی یوٹیوب چینل. ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں. ربانی دی اسکالر یوٹیوب چینل.